आदाब नाज़रीन आदाब। डॉक्टर्स ऑन स्पीक ऑन कोविड-19 के आज के ताज़ा शुमारे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान फैयाज़ अहमद फैयाज़। हस्ब वादा हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आपको मालूम है कि हमारे साथ जो आज डॉक्टर साहब तशरीफ़ रखे हुए हैं स्टूडियो में, वह डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब जो रिनाउंड एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं, यानी नामवर माहिर दर अफराजियात और कंसल्टेंट इंचार्ज एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ एंडोक्रिनोलॉजी SMHS अस्पताल GMC श्रीनगर। आपको बताना चाहेंगे कि डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब एक ऐसे माहिर हैं, एक ऐसे डॉक्टर हैं जिनको अपने शोबे में इन्होंने नुमाया कारकर्दगी की है, एक नाम कमाया है इन्होंने ज़मीनी सतह पे और बहुत से एजाज़ात से इन्हें नवाजा गया है। बाज़ाब्ता खैर मकदम करते हैं हम डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब आपका हमारे इस ख़ुसूसी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आप फ़ोन नंबरात के ज़रिए आप हमारे इस प्रोग्राम के साथ मुंसलिक हो सकते हैं, आप राब्ता कर सकते हैं। और जो नंबरात हैं वो इस वक्त डिस्प्ले हो रहे हैं स्क्रीन पे। हमारे नंबरात हैं 019424811813, अगला नंबर है 019424811832। आपसे गुजारिश है कि जब आप फ़ोन करेंगे हमारे इस प्रोग्राम के दौरान सिर्फ इतना ख्याल रखें कि जो आपके का टीवी का वॉल्यूम जो है वो बिल्कुल बंद करें, क्योंकि टीवी का वॉल्यूम ऑन रखने से जो आपकी आवाज़ है वो हम तक सही तरीके से नहीं पहुंच पाएगी और आपका सवाल हमारे पास सही तरीके से नहीं पहुंच पाएगा। हमारे पास ईमेल आईडी भी है, ईमेल आईडी के ज़रिए भी आप अपने तासुरात भेज सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है ddnewsrinagar@gmail.com। नाज़रीन, बाज़ाब्ता हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब। जैसा कि आप जानते हैं कि एक सीरीज़ चली है इस प्रोग्राम के हवाले से, पिछले 1-1.5 महीने से हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स किए, बात हुई, कोविड-19 से रिलेटेड बात हुई और इसके बगैर जो डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ के सिलसिले में बात हुई। आपसे ये जानना चाहेंगे, एक ख़ास बात आज के प्रोग्राम में हम आपसे जानेंगे, आगाज़ इससे करेंगे जो अभी तक हमने डिस्कस नहीं की है, वो यही है कि जो लोग हैं जो कोविड मर्ज में मुब्तला हुए, वो लोग जो लोग कोविड-19 में मुब्तला हुए, डायबिटीज़ के हवाले से उन्हें कोई शिकायत नहीं है, लेकिन अभी वो रिकवर भी हो गए, क्या कोई अंदेशा तो नहीं है आगे फ्यूचर में, मुस्तकबिल में उन्हें कोविड की बीमारी जो है उससे खतरा लाक होने का? क्योंकि डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब, आपसे हम इस सिलसिले में तासुर चाहेंगे। हमें इशारा मिल रहा है पैनल से एक कमर्शियल वक्फा लेने का। आपसे फिर मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। क्या आप जानते हैं कि जम्मू और कश्मीर में जो लोग कोरोना की वजह से फौत हुए, उनमें 93% ने कोविड वैक्सीन नहीं लगवाया था। अब ये बात साफ तौर सामने आ गई है कि आबादी के बड़े हिस्से को कोविड तो हो गया, मगर वैक्सीन की बदौलत सख्त और खतरनाक शक्ल इख्तियार नहीं कर पाई, वो अपने ही घरों में ठीक हो गए। कोरोना को कंट्रोल करने के लिए दुनिया भर में इस वक्त वैक्सीन ही हमारे सामने वाहिद इलाज है। झूठी खबरों और अफवाहों पर कान धरने की बजाय हम सब वैक्सीन लगवाने के सिलसिले में साथ साथ हैं। सही मालूमात काबिल एतमाद ज़राए से ही हासिल करें। कुछ अरसे से एक कोट सर्कुलेट हो रहा है सोशल मीडिया पे कि वैक्सीन लगवाने के 2 साल के अंदर इंसान की मौत हो जाएगी। जी, फॉर एवरीबॉडीज क्लैरिफिकेशन, दैट कोट इज इंटायरली फेक। याद रखिए, जितनी जल्दी ज्यादा से ज्यादा लोग हिफाजती टीके लगवाएंगे, उसी से हम सब कोविड से महफूज हो पाएंगे। कोरोना के खिलाफ हम सब एक साथ। नाज़रीन, डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 के इस बारे में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। जी डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब, जैसा कि हमने बात की, शुक्रिया फैयाज साहब, आपने जो बहुत अच्छा सवाल किया। देखिए, कोविड-19 और डायबिटीज़ का जो रिश्ता है ये 2 तरफा है जी। कोविड-19 और डायबिटीज़ जो हम देखते हैं, जो शिद्दत कोविड-19 के इन्फेक्शन की है डायबिटीज़ में ज़्यादा है। क्यों है? उसके बहुत सारे वजूहात हैं और
اس میں شرعی اموات بھی زیادہ ہے ڈائبٹک پیشنٹ میں. اب آپ کا سوال یہ کہ جو کووڈ-19 پیشنٹ ہیں جن کو ڈائبٹیز نہیں تھا تو کیا فیوچر میں ان کو ڈائبٹیز ہونے کا خطرہ لاحق ہے. اس سلسلے میں دو چیزیں ہیں، ایک شارٹ ٹرم میں اور ایک لانگ ٹرم میں. شارٹ ٹرم میں اگر ہم دیکھیں گے کووڈ-19 سے شوگر ایسے مریضوں کو ہوتا ہے جو آلریڈی پری ڈائبٹک پیشنٹ تھے اور انہیں پتہ نہیں تھا کہ ہم پری ڈائبٹک ہیں اور ان کو اسٹیرائڈز دیے یا سٹریس ہوا تو ان کو وہ انماسک ہو گیا اور ان کو ڈائبٹیز ہو گیا. دوسری وجہ یہ ہے جو لانگ ٹرم ہے کہ کووڈ-19 کی وجہ سے جو لبلبا ہے یا پینکریاس جسے کہتے ہیں اس میں بیٹا سیلز ہوتی ہیں جو انسولین نکالتی ہیں. تو بہت ساری اسٹڈیز میں دیکھا گیا ہے کہ اس کا یہ جو بیٹا سیلز ہیں یہ ختم ہو جاتی ہیں، ساتھ میں کوئی بیٹا سیلز کو الفا سیلز بن جاتی ہیں تو ان سے گلوکاگون نکلتا ہے، تو انسولین کم نکلتا ہے، گلوکاگون زیادہ نکلتا ہے. ایسے مریضوں کو ڈائبٹیز بعد میں ہو سکتی ہے، خاص کر اگر ان کا وزن زیادہ ہے، بلڈ پریشر ہے، فیملی ہسٹری ہے شوگر کی، یا وہ گھر پہ ہی لاک ڈاؤن میں بیٹھے ہیں، اس سے ان کا لائف سٹائل رہن سہن جو ہے بالکل سیڈنٹری ہے. تو ایسے مریض ان کو رسک ہے ڈائبٹیز کا. لیکن نیو آنسٹ ڈائبٹیز جو ہے جس کی وجہ سے جو کووڈ-19 کی وجہ سے ہے اس میں پہلی وجہ تو اینٹی وائرل ڈرگز ہیں، دوسرا اسٹیرائڈز ہے، تیسرا جو انجری پینکریاٹک بیٹا سیلز کو ہو رہی ہے وہ ہے، اور بعد میں سٹریس. لیکن سٹریس والا جو شوگر ہے کووڈ کی وجہ سے وہ نارملائز ہو جاتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہوگا. لیکن ہم نے بہت سارے مریضوں کو دیکھا کہ وہ آلریڈی ڈائبٹک تھے، ان کو پتہ نہیں تھا کہ وہ ڈائبٹک ہیں، ان کو اسٹیرائڈز دیے گئے اور ان کو انماسک ہو گیا اور ڈائبٹیز ہو گیا. یہ ڈاکٹر محمد حیات بٹ صاحب یہ خاص بات ہے کہ جو آپ نے اس کے حوالے سے کہی، ڈائبٹیز کے حوالے سے کہ ڈائبٹیز کسی انسان کو ہوتا ہے لیکن اس کو علمیت نہیں ہوتی. بالکل تفصیلاً بات کرنا چاہیں گے. آپ کی اجازت سے پہلے کالر سے ہم بات کرنا چاہیں گے. یہ سمیر اشائی صاحب بات کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم سمیر صاحب. ہلو جی سمیر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کریں جناب آپ؟ جی میں حول سازگری پورہ سے بول رہا ہوں. حول سازگری پورہ سے. سمیر اشائی صاحب ڈاکٹر صاحب تشریف رکھے ہوئے ہیں، سوال پوچھیں، کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ پہلے ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میرا سوال یہ ہے، میرے فادر نے ریسنٹلی اسی منتھ کو یہ تھوڑی بہت کھانسی ہوئی تھی ان کو، تو ہم نے ٹیسٹ کیا تو RT-PCR اور ریپڈ دونوں پازیٹیو آ گئے. پھر میں نے 14 دن بعد دوبارہ ریپیٹ کیا ٹیسٹ تو 14 دن بعد ریپڈ آ گیا نیگیٹو تو RT-PCR پازیٹیو. تو اب ہم نے ریسنٹلی اور ایک ٹیسٹ کیا وہاں 5-6 دن پہلے، تو اس میں بھی سیم یہی پرابلم ہے، ریپڈ نیگیٹو RT-PCR پھر سے آ گیا پازیٹیو. تو ڈاکٹر صاحب میرا سوال یہ ہے، میں یہ جاننا چاہتا ہوں کیا میرے فادر ابھی فیملی میں بیٹھ سکتے ہیں؟ اگر بیٹھ سکتے ہیں، ہمارے گھر میں بچے بھی ہیں 1 سال کے، تو وہ ان کو اچھی طرح ان کو لے سکتے ہیں؟ تو یہ سوال تھا میرا. اور یہ بھی پوچھنا تھا یہ بار بار RT-PCR کیوں ان کا پازیٹیو آ رہا ہے؟ سمیر صاحب لائن پہ ہی رہیے، ڈاکٹر صاحب آپ کو جواب دیں لیکن لائن پہ ہی رہیے. جی آپ کا سوال بہت اچھا ہے. یہ ایسا ہے کہ جو وائرل لوڈ ہوتا ہے ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس میں پھر جو RT-PCR نیگیٹو آ جاتا ہے، کسی کو پازیٹیو بہت دیر تک رہتا ہے. لیکن یہ اگر آپ کے مریض کے سمٹمز نہیں ہیں، انفیکٹیوٹی نہیں ہے، تو بہت سارے مریضوں کو RT-PCR اس وقت کچھ دیر تک پازیٹیو رہتا ہے، کیونکہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے سائیکلک تھریش ہولڈ پہ. کتنا سائیکلک تھریش ہولڈ ہے، جتنا زیادہ کم ہوگا اتنا وائرل لوڈ زیادہ ہے، جتنا زیادہ سائیکلک تھریش ہولڈ ہوگا وائرل لوڈ کم ہوتا ہے. تو اگر ان کو سمٹمز نہیں ہے، ان کا ایپیٹائٹ ٹھیک ہے، فیور نہیں ہے اور RT-PCR پھر بھی پازیٹیو آ رہا ہے لیکن انفیکٹیوٹی اس میں نہیں ہے، تو یہ گھر میں بیٹھ سکتے ہیں، اس میں کوئی دقت نہیں ہے. جی ہاں سمیر اشائی صاحب، جیسا کہ آپ نے جواب سنا، آپ کو ڈاکٹر محمد حیات بٹ صاحب نے آپ کو بالکل تفصیلاً بتا دیا. اگر آپ نے ہمارا کل کا پروگرام دیکھا ہوگا، کل کے پروگرام میں بالکل RT-PCR اور ریڈ کے حوالے سے بات ہوئی کہ آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ جو RT-PCR ٹیسٹ ہے اس کی سینسٹیوٹی بہت ہوتی ہے
کیونکہ وہ گہرائی تک جاتا ہے. گہرائی میں دیکھا جاتا ہے کہ ویدر جو یہ پیشنٹ ہے جو اسے وہ سیمپل لیا جاتا ہے کوئی بڑا سینسیٹیو ٹیسٹ ہوتا ہے, تو اس میں بہت دیر تک جو ایسا ہے جو ابھی گائیڈ لائنز نہیں آئی اس میں دکھایا جاتا ہے پازیٹیو. لیکن اس میں آپ کو صرف یہ چیز دیکھنا ہے کہ جو پیشنٹ آپ کا, جیسے ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتا دیا, کہ یہی دیکھنا ہے کہ کہیں جو سمٹمز ہے کوئی سیویرٹی تو نہیں ہے, کوئی سمٹمز زیادہ تو نہیں ہے, باقی اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن جیسا ڈاکٹر صاحب نے آپ کو مشورہ دے دیا کہ وہ بیٹھ سکتے ہیں, لیکن احتیاط برتنے کی ضرورت ہے. جب نارمل انسان کو احتیاط برتنے کی ضرورت ہے, تب جس کو ایک دفعہ کووڈ ہو گیا تو کہیں پہ پازیٹیو آ گئے تو سیدھی سی بات ہے, ظاہر سی بات ہے آپ جواب سمجھے ہوں گے. تو ڈاکٹر صاحب بات ہم کر رہے تھے اس سے پہلے کہ جو وہ پیشنٹس ہیں جن کو کووڈ نہیں ہے اور پھر کووڈ ہو گیا, کووڈ ہونے کے بعد وہ جن کو ڈائبٹیز نہیں ہے, کیا پھر ڈائبٹیز ہو سکتا ہے؟ آپ نے تفصیلاً جواب دے دیا, لیکن کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ایک نارمل انسان کو کرنی چاہیے تاکہ ایسا ہے کہ یہ کووڈ اس کا ڈائبٹیز کا سامنا نہ کرنا پڑے؟ یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے دیکھیے اس پہ کہ جو مریض ہے اس کی جو باڈی فینوٹائپ کیا ہے, اس کا جو رہن سہن کیا ہے. جی, اگر آپ کا مریض دیکھیے اس وقت اگر ہم دیکھیں گے سارے ہندوستان میں کم از کم جو 14% لوگ پری ڈائبٹک ہیں. جی, تو یہ ایک ایٹم بام کی طرح ایک بیٹھے ہیں, کبھی بھی ان کو ڈائبٹیز ہو سکتا ہے. بالکل. ایسے پری ڈائبٹک پیشنٹ 14% جو ہیں ہماری پاپولیشن میں جن کو ٹیسٹ کر کے پتا چلا, اس کا مطلب ہے 6 لوگوں میں سے ایک مریض کو پری ڈائبٹک ہے. اور یہ پوٹینشیل ڈائبٹک کبھی بھی بن سکتے ہیں اگر ان کو فیملی ہسٹری ہے, جینیٹک فیکٹرز ہیں, یا ان کو زیادہ وزن ہے, اسموکنگ کر رہے ہیں, بلڈ پریشر ہے, پچھلے اگر لیڈیز ہیں اگر ان کو جسٹیشنل ڈائبٹیز ہوا ہے, یا اگر ان کو پی سی او ڈی ہوا ہے, یا اگر ان کی ویسٹ سرکمفرنس مور دین 40 انچز ہے میلز میں, یا 35 انچز مور دین 35 انچز فیمیلز میں, تو یہ پوٹینشیل پری ڈائبٹکس کبھی بھی ڈائبٹکس بنتے ہیں. اور اگر ان کو کووڈ ہو گیا تو اس وقت اگر ان کو اینٹی وائرلز یا اسٹیرائڈز دیے تو ظاہر ہے ان کو ڈائبٹیز ہو جائے گا. اب یہ وقت ہی طے کر سکتا ہے ان کا لائف سٹائل کہ واپس ان کو ٹھیک ہو جائے گا کہ نہیں. لیکن نیو آنسٹ ڈائبٹیز ہمیں دیکھنا ہے کہ ایک اینٹیٹی ہے, یہ بہت سارے مریضوں کو پہلی بار ڈائبٹیز ہوا کووڈ-19 سے. جیسا کہ میں نے بولا کووڈ-19 اور ڈائبٹیز کا رشتہ دو طرفہ ہے. کووڈ-19 سے جو شدت ہے ڈائبٹیز کی زیادہ ہے, اور اموات شرح جو ہے ڈائبٹکس کی زیادہ ہے. تفصیلاً بات کریں گے ڈاکٹر محمد. لیکن نیو آنسٹ ڈائبٹیز بھی کووڈ میں ہو سکتا ہے, اور بہت سارے مریضوں کو اگر ایکیوٹلی ڈسٹرکشن ہو جائے بیٹا سیلز کی تو ان کو پرماننٹلی بھی ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہو سکتا ہے. ایسے بھی کئی مریض دیکھے گئے ہیں جن کو ایبسلیوٹلی انسولین لیولز ختم ہو گئی, ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہو گیا, اور کئی مریض ایسے ہیں جن کو ریکور بھی ہو گیا. لیکن یہ سارا ڈیپینڈ ہے کہ اس مریض کا باڈی فینوٹائپ کیا ہے. اس پہ باڈی فینوٹائپ پہ ہم بات کریں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ ہیں ڈاکٹر صاحب, ان سے ہم بات کریں گے. بنگلور سے انفیکٹ بات کرنا چاہتے ہیں مس مالتی ہے. آداب. ہلو, نمستے. جی نمستے, بتائیے مس مالتی جی کیا پوچھنا چاہیں گے آپ ڈاکٹر صاحب سے؟ آئی ایم فرام بنگلور, مسز مالتی. یس پلیز. سر, آئی ٹیکن کووشیلڈ انجیکشن ویکسینیشن. اوکے. ہاتھ میں درد ہے اور فیور بھی ہے. اوکے. اچھا ڈاکٹر صاحب کیا کرنا ہے سر؟ See, mild symptoms because of Covishield vaccination are well known. Hair fall بھی ہو رہی ہے. If you have slight headache, mild low-grade fever for 24 hours and pain in the arm, that's a normal thing. That means کہ آپ کا باڈی سسٹم ریئیکٹ کر رہا ہے, امیونٹی ہے. تو ایسے اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر آپ کے سمٹمز 3 دن تک رہیں, 3 دن کے بعد بھی پرسسٹ رہیں, دین یو شوڈ کنسلٹ اے ڈاکٹر. یس مس مالتی, آپ کیا مزید بتانا چاہتی ہیں؟ میں کووڈ ٹیسٹ اب کرا سکتی ہوں. اوکے. کیا بتائیں؟ You have done COVID test. What is the result of your COVID test? Hello. Hello. Are you getting? What is the result of your test which you have done recently? سبھی نارمل ہے, وہ وٹامن ڈی تھوڑا کم ہے.
आवाज नहीं आ रही है पूरी तरह से आपकी। दैट विटामिन डी लेवल्स कम है। विटामिन डी लेवल्स, यस यस यस। बहुत सारे मरीजों को जो जिनको कोविड-19 हुआ है उनको विटामिन डी लेवल्स बाद में, लॉन्ग कोविड जो हम बाद में बात करेंगे, उनको विटामिन डी लेवल्स कम हो जाती हैं, तो उनको विटामिन डी सप्लीमेंटेशन हम देते हैं। एज सच मैंने जैसे कहा ये वैक्सीनेशन के माइल्ड साइड इफेक्ट्स हैं, इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। इफ दे परसिस्ट फॉर मोर देन 3 days then they should consult a doctor. Is there any requirement that she has to take some vitamin B tablets? सी जो इम्यून बूस्टिंग के लिए अगर आप देखेंगे खासकर डायबिटीज के लिए, जो नॉर्मल डाइट में अगर आप विटामिन ए, बी, सी, जिंक और विटामिन डी लेंगे वो ठीक है। इसमें आप सिट्रस फ्रूट्स, लेमन जूस, जिंजर, गार्लिक, लेंटिल्स, बीन्स, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स जिसमें फिश है, फ्रेश वेजिटेबल्स और फ्रूट्स ले सकते हैं। वो इनमें ये सप्लीमेंट्स सारे हैं। तो अगर आप एक्स्ट्रा सप्लीमेंटेशन लेना चाहते हैं तो यू कैन टेक टैबलेट्स ऑफ विटामिन ए जिसमें जिंक एंड विटामिन सी एंड डी है। लेकिन फ्रेश फ्रूट्स, वेजिटेबल्स और जो ये चीज़ें मैंने बताई इनमें भी ये है, जैसे मशरूम्स है, लिन सीड्स है, फ्लैक्स सीड्स हैं, ये आप इम्यून बूस्टिंग के लिए ले सकते हैं। थैंक यू वेरी मच मिस मालती फॉर टेकिंग पार्ट इन आवर दिस स्पेशल प्रोग्राम फ्रॉम बेंगलुरु। नाज़रीन दोबारा हाजिर खिदमत होते हैं, एक वक्फा ले लेते हैं। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश। इस घर की बेटियां। खुश है ये आसमां जमीन, हर तरफ छाए हैं हम ये, ऐसी कूल है अपनी कहानी, झिल करके जीनी जवानी, चलने दे बस दिल की मनमानी। I'm cool, chill your dill, I'm cool, chill your dill, I'm cool, chill your dill। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। प्रोग्राम डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 में आपका एक बार फिर खैर मकदम है। जैसा कि हम पहले बात कर रहे थे, कॉलर से हम बात कर रहे थे, तो एक और कॉलर हमारे साथ इस वक्त लाइन पे मौजूद है। मोहम्मद लतीफ़ साहब हुमामा से बात करना चाहते हैं। मोहम्मद लतीफ़ साहब अस्सलाम वालेकुम। हेलो मोहम्मद लतीफ़ साहब सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, फरमाइए क्या जी मुझे डॉक्टर साहब से बात करनी थी सर। हाँ बिल्कुल, बात कीजिए आप। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम सलाम। सर मेरी मदर जो है शी इज नोन केस ऑफ टाइप 2 डायबिटीज मेलिटस, हाइपोथायराइड एंड शी इज आल्सो हैविंग डायबिटिक नेफ्रोपैथी सर। जी उनका मैंने 2 दिन पहले उनका टेस्ट करवाया था, 24 आवर यूरिनरी प्रोटीन वो था 0.98 एंड HbA1c इज 8, ब्लड शुगर फास्टिंग इज 185 जी। तो उनका TSH था सर 3.38 बट T3 एंड T4 वर विद इन नॉर्मल लिमिट्स। अब उनका मैंने सर करवाया था नेफ्रो कंसल्टेशन, उनको डॉक्टर साहब ने रखा था डापाग्लिन 5 मिलीग्राम। अब मुझे डॉक्टर साहब आपसे पूछना था क्या वो ले सकती है डापाग्लिन 5 मिलीग्राम? ये कोई हार्म तो नहीं है या कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है सर? देखिए जो डापाग्लिन है, ग्लिफ्लोजिन्स की दवाइयाँ नई निकली हैं इस वक्त, इनका कार्डियक यानी हार्ट और किडनी का प्रोटेक्शन बहुत सारा अच्छा इनमें रोल है। अगर आपके पेशेंट का KFT नॉर्मल है, किडनी का टेस्ट क्रेटिनिन नॉर्मल है, इसमें हम EGFR देखते हैं। अगर EGFR कैलकुलेट करके 45 के ऊपर हो तो आप डापाग्लिन आप सेफली देख सकते हैं जो इन्होंने डॉक्टर साहब ने रखा है। जाहिर है ये प्रोटीन्स को बंद करने के लिए, प्रोटीन्स को डिक्रीज करने के लिए देते हैं। और अगर इसका पेशेंट्स का EGFR नॉर्मल है, 45 के ऊपर है, जो कैलकुलेट करते हैं डॉक्टर साहब खुद, जब आप उसके पास गए होंगे उनने कैलकुलेट किया होगा,
اور اگر پروٹینوریا زیادہ ہے تو یہ ایز اے نیفرو پروٹیکشن کے لیے دیتے ہیں اور شوگرز بھی کنٹرول کرے گا اور پروٹینز اور کڈنی کو بھی پروٹیکٹ کرے گا. سر ایک اور بات کہنی تھی سر, شی از آلریڈی ٹیکنگ انسولین ہیمولاگ مکس 31 units in the morning and 30 units in the evening, and she is also taking Onduromet 2.5/500 sir. یہ تو بالکل اچھی دوائی ہے. ہاں میٹفارمن کا دیکھنا ہے ہمیں کہ اگر EGFR 30 کے نیچے, وہ بھی ڈاکٹر صاحب خود کیلکولیٹ کرتے ہیں, اگر EGFR 30 کے نیچے چلا جائے تو تب اس وقت میٹفارمن بند کر لیتے ہیں. ادروائز دیکھا گیا ہے کہ میٹفارمن دوائیاں جو کووڈ مریض ڈائبٹک پیشنٹ تھے جن کو کووڈ ہوا اور جو میٹفارمن کھا رہے تھے ان کا جو سروائیول ریٹ تھا وہ زیادہ اچھا تھا, کیونکہ جو اینٹی انفلیمیٹری ایکشن میٹفارمن کی ہے وہ بہت اچھی ہے اور اس کے ان کو کافی پروٹیکشن ملی. سروائیول آؤٹ کم جو تھا وہ میٹفارمن پیشنٹس میں زیادہ اچھا تھا. محمد لطیف صاحب بہت بہت شکریہ پروگرام میں حصہ لینے کے لیے, اور آپ نے کنسلٹیشن حاصل کی ڈاکٹر محمد حیات صاحب سے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ جو ڈائبٹک بیمار ہیں وہ کیسے اپنے امیون سسٹم کو بوسٹ کر سکتے ہیں تاکہ اگر خدا نخواستہ مستقبل میں ان کو کووڈ کی صورت ہو جائے, کووڈ کا مطلب یہ جو وائرس ہے اس میں وہ مبتلا ہو جائے تو زیادہ خطرہ انہیں درپیش نہ ہو. دیکھیے سب سے پہلے کسی بھی پیشنٹ جو ڈائبٹک ہے اگر آپ ان کو دیکھیں تو امیون بوسٹر یا امیونٹی کو بوسٹ کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز جو ضرورت ہے اچھی نیند. جی. اس کے بعد جو ہلکی پھلکی ایکسرسائز, جی. اور اس کے بعد جو سٹریس لیولز ہیں ان کو کم کرنا, اس کے لیے میڈیٹیشن کی ڈفرینٹ طریقے ہیں وہ کر سکتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. اور اس کے بعد جو کاربوہائیڈریٹ انٹیک ہے اس کو لمٹ میں رکھنا ہے 45% جو وہ ڈائٹ لے رہے ہیں. اس کے بعد جو میں پروٹینز کی انٹیک انکریز کرنی ہے اگر ان کا کڈنی فنکشن نارمل ہے. اس کے بعد وائٹامن جو نیوٹرینٹس جن میں وائٹامن اے, سی اور ڈی اور زنک اور سیلینیم ہے وہ لے سکتے ہیں. اس سلسلے میں یہ سپلیمنٹیشن میں فروٹس میں سٹرس فروٹس اور لیمن لے سکتے ہیں, جنجر لے سکتے ہیں, مشرومز لے سکتے ہیں, اور ساتھ میں اگر یہ لینٹلز یوز کریں اور بینس وہ یوز کر سکتے ہیں. کیرٹس اس میں کافی وائٹامن سی اور امیونٹی کے باقی سارے اچھے انگریڈینٹس ہیں. نٹس اور والنٹس وہ لے سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ اومیگا 3 فیٹی ایسڈز حاصل کرنے کے لیے دے کین ٹیک فش. امید کریں گے کہ جو ناظرین یہ بالکل تفصیلاً سنا ہوگا کہ کس طرح سے شوگر پیشنٹ جو ہے وہ کس طرح سے اپنے امیون سسٹم کو بوسٹ کر سکتے ہیں, کون سی غذائیں وہ کھا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک کالر اس وقت لال بازار سے فون لائن پہ موجود ہے, نصرت جی ہے. السلام علیکم. نصرت جی کات لینگویج میں کریو کات, اردو یا کوشر؟ جی نصرت جی تو احتان سین آواز واتان. اہن حظ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. فرمائیو کیا چھو یژھان زانن؟ ڈاکٹر صاحب سے سوال پرسن. میں لاسٹ 4 ایئر سے ڈائبٹک پیشنٹ ہوں. 2 سال سے میں انہی کا علاج چل رہا ہے, پر 2 سال سے میں ان کے پاس نہیں گئی ہوں ڈیو ٹو کووڈ. جی. تو میرا جو شوگر لیول بالکل نارمل ہی آ رہا ہے. جی ہلو. جی جی آپ کی آواز نصرت جی یہاں پہنچ رہی ہے. آپ بالکل اپنا سوال پوچھ لیجئے. آپ 2 سال سے ان کے پاس نہیں گئے ہیں. جی اور آپ انہی کے پیشنٹ ہیں. آپ بتا دیجئے. جوڑوں میں بہت درد رہتا ہے. جی جو اگر آپ کا شوگر کنٹرول ہے پھر بھی آپ کا جوڑوں میں درد رہ رہا ہے تو اس کے لیے جانچ کرنی پڑے گی. آپ کو دیکھنا پڑے گا آرتھرلجیاز ہے کہ آرتھرائٹس ہے, جوڑوں میں ورم تو نہیں ہے کہ خالی پین ہے. تو نہیں ورم نہیں ہے, خالی پین ہو رہی ہے. مطلب جوڑوں میں, پیروں کے جوڑوں میں ہو رہی ہے, ہاتھوں کے جوڑوں میں ہو رہی ہے, کبھی کمر میں ہو رہی ہے. جی کچھ نہ کچھ پرابلم تو ہو رہی ہے. ٹھیک. اس میں کچھ ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں آپ کو. آپ اگر ڈاکٹر صاحب کے پاس جا سکتی ہیں تو ٹھیک, کچھ ٹیسٹ کرنے پڑیں گے. ان کو بتا بھی سکتے ہیں کہ کون کون سے جیسے آپ یورک ایسڈ لیول دیکھ لیں, CRP لیولز دیکھ لیں کہ جوڑوں میں ورم تو نہیں ہے. ESR کر سکتے ہیں, CRP لیولز, یورک ایسڈ لیولز, اور اگر وائٹامن ڈی لیول اور کیلشیم لیول بھی کر لیں تو بہتر رہے گا. اگر یہ سارے ٹیسٹ نارمل آئیں تو پھر بعد میں دیکھنا پڑے گا کہ یہ فائبرومایالجیا تو نہیں ہے,
اس میں وہ لیبل کرنے سے پہلے آپ کو اینٹی سی سی پی اینٹی باڈیز یا ریموٹائڈ فیکٹر بھی کرنا پڑے گا. تو پہلے آپ یہ بھی کر سکتے ہیں ESR CRP یورک ایسڈ لیولز دیکھ کر آپ دیکھ سکتے ہیں ان میں کوئی خرابی تو نہیں ہے, اور وائٹامن ڈی لیول. تب تک یہ دوائی سے یہ جو ان کو درد ہے وہ کم ہونے کے لیے کوئی دوائی تو کوئی ایسے دوائی دینا مشکل ہے بنا پیشنٹ کو دیکھے ہوئے. تو یہ دیکھنا ہے یہ پالی آرتھرالجیاز ہے, آرتھرائٹس ہے, ارلی مارننگ اسٹفنس تو نہیں ہے ایسوسیٹڈ, کیا یہ فائبرومایالجیا ہے, بہت ساری چیزیں اس میں دیکھنی پڑیں گی. ناظرین دیکھتے رہیے پروگرام ڈاکٹر اسپیک آن کووڈ-19. بریک کے بعد پھر حاضر خدمت ہوتے ہیں. پڑھتا ہے, کھیلتا ہے, جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. ڈاکٹر اسپیک آن کووڈ-19 میں ایک بار پھر آپ کا استقبال ہے. ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں تشریف رکھے ہوئے ڈاکٹر محمد حیات بٹ صاحب, جو ریناؤنڈ انڈوکرینولوجسٹ ہیں, اور اس وقت جموں کشمیر کے باشندے اور لوگ, ایون جموں کشمیر سے باہر جو باقی ریاستیں ہیں, باقی یوٹیز ہیں, کیونکہ آج ہم نے بنگلور سے بھی کوئی کال ریسیو کی, وہ لوگ یہاں کنسلٹیشن حاصل کر رہے ہیں دوردرشن کیندر کے اسٹوڈیو سے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ اگر کسی بیمار کو کووڈ ہو گیا, نان ڈائبٹک تھا, پہلے علاج کے دوران سٹیرائڈ کا استعمال کیا, پھر ریکوری کے بعد وہ ڈائبٹیز میں مبتلا ہو گیا, آپ نے ایسے بہت سارے پیشنٹس دیکھے ہوں گے, اور اس شوگر کی بیماری میں وہ کب تک مبتلا رہ سکتا ہے؟ کیا یہ احتمال ہے کہ ایک دفعہ وہ پیشنٹ ڈائبٹیز میں مبتلا ہو گیا ریکوری کے بعد, پھر اس کے بعد وہ ریورس میں واپس اپنے ٹریک پہ آ سکتا ہے, یعنی اس کو بالکل وہ بیماری نہیں رہ سکتی ہے ڈائبٹیز کی؟ جیسے میں نے پہلے بھی بتایا, اس میں دو چیزیں ہیں, ایک تو شارٹ ٹرم میں اور دوسرا لانگ ٹرم میں. جی, اگر کوئی مریض کووڈ-19 اس کو شوگر نہیں تھا, جی, لیکن اس کو پری ڈائبٹک تھا, اس کو پتہ نہیں تھا کہ میرے کو پری ڈائبٹیز ہے, تو شوگر سے پہلے کا ایک سٹیج, یعنی شوگر اس زامت مگر اس نو اندرامت کیا, تو اس کو آپ نے اسٹیرائڈز دیے تو اس کو ہائپر گلائسیمیا ہو گیا یا ڈائبٹیز جسے کہیں گے. اگر اس کا شوگر لیول 200 کے نیچے ہے اور HbA1c نارمل ہے, جو ہمیں بتاتا ہے پچھلے 3 مہینے کا شوگر, تو ہم اس کو سٹریس ہائپر گلائسیمیا کہیں گے. تو سٹریس ہائپر گلائسیمیا ریورس ہو جاتا ہے جب پیشنٹ ٹھیک ہو جائے گا بعد میں کووڈ کی جو سارے ریکور ہونے کے بعد, تو وہ بالکل نارمل ہو جائے گا, وہ سٹریس ہائپر گلائسیمیا اس کو نہیں رہے گا. لیکن میں نے جیسے بتایا, ہم نے کم از کم جو انڈیا میں اسٹڈیز ہوئی 16 اسٹڈیز ہوئی, ان کا میٹا انالیسس پبلش ہوا ہے کہ جو کووڈ-19 سے مبتلا پیشنٹ ہوئے ہمارے ملک میں, اس میں سے 11% کو ڈائبٹیز نکلا ہے. یہ جو آپ نے وہ آلریڈی نون ڈائبٹکس, وہ ڈائبٹکس تھے لیکن ان کو پتہ نہیں تھا. تو جب کووڈ ہوا, سٹریس ہوا, اسٹیرائڈز دیے, اینٹی وائرلز دیے, اور ایز سچ کووڈ کی وجہ سے پینکریاٹک انجری ہو گئی, تو ڈائبٹیز مینیفیسٹ ہو گیا. تو موسٹ آف دا ٹائم اگر پینکریاز میں بیٹا سیلز کی انسلٹ ہو گئی تو ڈائبٹیز جو ہے وہ پرماننٹ ہی رہتا ہے, وہ واپس نہیں ٹھیک ہو جائے گا. لیکن اگر سٹریس ہائپر گلائسیمیا ہے, معمولی سا شوگر چڑھ گیا اور HbA1c نارمل ہے, تو ان پیشنٹس کو ریورس بھی ہو جائے گا. لیکن جیسے میں نے پہلے بھی بتایا, یہ سارا ڈیپینڈ ہے پیشنٹ کے باڈی فینوٹائپ پہ. اگر پیشنٹ بہت ویٹ اس کا زیادہ ہے, جیسے HbA1c اس کا بارڈر لائن پہ تھا, اس کو پتہ نہیں تھا. ڈاکٹر صاحب ہم آپ کو روکنا چاہیں گے یہاں پہ, ایک ضروری ہمارے پاس ایک بریک لینا پڑے گا. بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے. عوام کی آواز جموں کشمیر کے لیفٹیننٹ گورنر شری منوج سنہا کی ریڈیو پر عوام کی آواز براڈ کاسٹ ہوتی ہے ہر مہینے کے تیسرے اتوار کو صبح 11 بجے. جموں کشمیر کے سبھی آکاشوانی کیندروں کے ساتھ ساتھ DD کرشی اور نیوز آن AIR پر بھی آپ اسے سن سکتے ہیں. اگلی کڑی 20 جون کو صبح 11 بجے. سننا نہ بھولیے گا عوام کی آواز. ڈاکٹر اسپیک آن کووڈ-19 کے اس شمارے میں آپ کا خیر مقدم ہے. ایک دفعہ پھر, جیسا کہ ابھی ہم بات کر رہے تھے ان پیشنٹس کے حوالے سے جو ڈائبٹیز میں شکار ہو سکتے ہیں. جیسے ڈاکٹر صاحب آپ نے بات کی, ابھی جو آپ نے تفصیل بتا دی, ایک بات ہمارے سامنے آ گئی کہ جو آپ نے کہا کہ کچھ پیشنٹس ایسے تھے جن کو معلوم بھی نہیں تھا کہ انہیں
डायबिटीज है। लेकिन इसमें तफसीलन बात करने की ज़रूरत है। एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त लाइन पे मौजूद हैं, श्रीनगर से बात कर रही हैं मोहसिना जी। अस्सलाम वालेकुम जी। मोहसिना जी, आप तक हमारी आवाज़ पहुंच रही है? जी जी पहुंच रही है। हाँ बताइए। मेरे मदरन 55 तिमन एज, तिम डायबिटिक पेशेंट, तिमन डॉक्टर हाद सोबनी इलाजन, तिमन थोमुत ग्लिमप्राइड PG2। वन यन पे लॉकडाउन गो सह दवा कुनी जाए मिलान, सह दपान कंपनी बंद गम सह दवा मिलान कुन जाए, तो वन तो वन कुस खेस तम बल। मोहसिना जी, यन पे ये कोविड गो ना, ये कोविड यन पे गो, ये प्रोग्राम को दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट सतन अमी मकसद खतर कि यम पेशेंट घरन मज तम हेक डॉक्टर साहबन गसित। डॉक्टर साहब आय योर सन स्टूडियोस मज, यम मौजूद यतन, यम वन तुम बूझू क्या करुन, तुहंदिस सवाल दिन डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब जवाब। जी तुम हेक्यू कह दवा अत तुम वन यह बंद या शॉर्ट, मे बासान यह अवेलेबल फ्रीली। तुम हेक्यू कह दवा अनित फार्मेसी पे, तमिस वन अत ग्लिमप्राइड, मेटफॉर्मिन तो पायोग्लिडजोन कंपोजिशन, he can give it, prescription हवस he will give it, तो यह मे बासान यह शॉर्ट, यह फ्रीली अवेलेबल। मोहसिना जी बह समझाव यथ कन डॉक्टर साहबन वोन न, तुह थवन याद अत दवहस मज कुस साल्ट तथ वन साल्ट, ठीक तुह तोरा फिक्र, यानी अत दवहस मज क्या मटीरियल कशर पे कंपोजिशन क्या या साल्ट क्या। डॉक्टर साहबन वोन न बे अक फिर वन डॉक्टर साहब तुम बूझू आराम सान, अगर तुम लिखित थो परवाह कह, पत गो तुम क्लिनिकस पे कुन दुकानस पे तिमन वनतो ये साल्टुक दवा दीतो, ठीक जरूरी सुई छाड़न कह तुम छाड़ान तुह ग मामला मसल ग हल। जी डॉक्टर साहब बिल्कुल हेको वन बाकी दवाहन नाम, मगर सह रोज प्रॉपर्टी हिसाब मौजू कह, इसलिए जो बेहतर अत मज ग्लिमप्राइड, मेटफॉर्मिन 500, ग्लिमप्राइड 2 मिलीग्राम तो पायोग्लिडजोन 15 मिलीग्राम, यह हेकि तुह कुन जाए मिलित। शुक्रिया मोहसिना जी, शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने खातिर। डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया। तो ये बताइए डॉक्टर साहब, जैसे हम बात कर रहे थे, वन हम तम पेशेंट वो तुह वनो कोविडस मज नन्यो यह चीज़ कि कैंचन ऑलरेडी शुगर, बिल्कुल तमन पत गो यमन वन खुदा रचन कोविड गो, अल्लाह ताला बचाइन सारे, कोशिश सन सारे जाए, मगर गो सनिस यात समाजस मज हेकन कह तिथ लुक कह तिथ जवान यमन शुगर आस लेवल ज्यादा मगर पता आसन कह। बिल्कुल अत वन प्री डायबिटीज, यानी शुगर जामुत मगर छुन द्रामुत। अमरीका मज वनस 65% पॉपुलेशन प्री डायबिटिक, हिंदुस्तान मज 14%, तम मतलब गो 6 नफरों मज अकिस आसान प्री डायबिटिक। अगर तमिस रैंडमली तुम चेक करो तो यथिस बेमारस इन कहीं अलामत आसान, ज्यादा खुद ज्यादा अगर इन वजन थोड़ा ज्यादा बे कृहन, गर्दन आ कृहन, अचन तल आसान टैर कृहन, अथ आसान कृहन, यथ अंग्रेज पे वन एकंथोसिस नाइग्रिकन्स, यह अलामत इंसुलिन रेजिस्टेंस। तो यिथन बेमारन अगर फैमिली हिस्ट्री आ शुगर या इत जन वो इन वेस्ट 40 आंच ज्यादा मेलन मज तो 35 आंच ज्यादा फीमेलन मज, या अगर प्रेगनेंसी मज शुगर गोमुत, या अगर PCOD या अगर मलिस माज शुगर, यमन कर हर वरी शुगर टेस्ट कर। ब्रोट रिकमेंडेशन 40 पत ग हर कह शुगर टेस्ट कर हिंदुस्तान मज, मगर 10 वरी ब्रोट शुगर हिंदुस्तान कन बेमारन मज, मरान ति जल्दी तो यवान ति शुगर जल्दी। वजह क्या सही वक्त पे सही इलाज गसान डिटेक्शन गसान कह, तो इथिस रिकमेंड कर 30 पत ग हमेशा कम अज कम वरियस मज अक लट शुगर टेस्ट। वारिया असल कत फरमो तुम डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब जी यम सात अकिस इंसान सज वंस 30 वरी गई, 30 वरी गसित पज अमिस अकि फिर चेक करुन कि आया यूजन में शुगर की लेवल बह कत मकामस पे। यानी एक दफ़ा नाज़रीन को हम बताना चाहेंगे कि जैसा कि डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब ने एक खास बात आज के प्रोग्राम में ये कही कि 30 साल की उम्र जो है, जब भी कोई इंसान जो मर्द है या औरत है वो 30 साल की उम्र को पहुंचे तो 30 साल की उम्र के बाद उसे चाहिए कि वो एक दफ़ा
शुगर टेस्ट करें। आजकल शुगर टेस्ट करना कोई मुश्किल बात नहीं है, इसके हवाले से ग्लूकोमीटर बाज़ाब्ता वो दस्तयाब है, मार्केट में दस्तयाब है, आप ला सकते हैं, घरों में चेक कर सकते हैं। जो हम बाकी काम करेंगे घर में, क्यों ना ये भी सीखें, अपने सेहत के हवाले से भी, अपनी सेहत की भी देखभाल करेंगे और आइंदा खुदा न खास्ता अगर कोई मुश्किल दरपेश आने वाली हो उससे भी नजात मिल जाए। तो डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने बिल्कुल अपनी तफसीलन बात की इस हवाले से, एक और हमारे पास जो इस वक्त बहुत एक मुअम्मा सामने आ रहा है, बहुत सारे लोगों को खदशात भी थे इस सिलसिले में, कन्फ्यूजन्स भी थे, इसलिए म्यूकोरमाइकोसिस के हवाले से हम बात करना चाहेंगे। ये बताइए कि ये जो शुगर है और म्यूकोरमाइकोसिस है, क्या रिलेशन है बीच में? देखिए, ये जो म्यूकोरमाइकोसिस और कोविड-19 का जो इस वक्त चल रहा है सिलसिला, इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इनडिस्क्रिमिनेट यूज ऑफ स्टीरॉइड्स, जो अंधाधुंध स्टीरॉइड्स इंटेक जो हुआ पेशेंट्स का। अब तो काफ़ी सारी डायरेक्शंस आई कि कल ही DGCI की रिकमेंडेशंस आई कि माइल्ड कोविड जो घर पे हैं उनको कोई दवाई मत दीजिए, ना एंटीबायोटिक दीजिए, ना एंटीपैरासिटिक दीजिए, सिर्फ उनको मॉनिटर कीजिए या ज़्यादा से ज़्यादा उनको पैरासिटामोल, ऑक्सीजन लेवल वगैरह वो चेक और ऑक्सीजन लेवल चेक करनी है। इवन रेमडेसिविर के बारे में भी उन्होंने अपनी रिकमेंडेशंस चेंज की, अगर एडमिटेड पेशेंट्स है उनको देना है। तो जो म्यूकोरमाइकोसिस का मसला है, ये जो पेशेंट्स इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होते हैं, जिनकी कुव्वत मुदाफ़त कम होती है, ट्रांसप्लांट जिन्होंने किया है, और अगर उनको डायबिटीज़ है जो अनकंट्रोल्ड है, अगर आप देखेंगे अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ जो है उनकी जो अमवाती शरई अमवात है कोविड से 11% है, और जो पेशेंट जिनको शुगर बिल्कुल कंट्रोल थी, डायबिटीज़ थी उनको और कोविड हुआ, उनमें सर्वाइवल जो बका की रेट थी वो 98% थी। गोया अनकंट्रोल्ड डायबिटीज ही इसका एक कारण है जिससे मॉर्टेलिटी ज्यादा होती है। जी, हमारे पास एक बात सामने आ गई कि देखिए नाजरीन, एक बात जो डॉक्टर साहब ने एक और बात बता दी, वो यही है कि अगर कोई बीमार जो है, अगर वो शुगर में मुब्तला भी है, करना क्या है? सिर्फ ये चीज करना है, निगहदाश्त करनी, इसका शुगर लेवल जो है वो कंट्रोल में रखनी है। दो फायदे हैं उससे। एक फायदा ये है कि जो उसको जिस्मानी हैयत है, बाकी चीजें हैं, एक तो उसे उस लिहाज से राहत पहुंचेगी। दूसरी बात, जो इस तरह की बीमारियां हैं जैसे ये म्यूकोरमाइकोसिस है, बाकी कुछ, अब इस मामले में किसी को एक केस देखा, हमने पिछले एक प्रोग्राम में आपको कहा कि 1958 में भी पहला म्यूकोरमाइकोसिस का केस देखा गया था। तो ये चीज़ें कोई नई बीमारी नहीं, इसमें कोई इंसान को मतलब ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, लेकिन सिर्फ इतना है जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि इसमें इंसान को शुगर लेवल जो है उसको कंट्रोल रखने की ज़रूरत है। एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त रियाज अहमद साहब नवाब बाजार से बात करना चाहते हैं। इससे पहले कि हम रियाज साहब से बात करें, रियाज साहब लाइन पे मौजूद रहिए, हम पहले एक ब्रेक ले लेते हैं। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश, इस घर की बेटियां। बढ़ते कोविड केसेस के दौरान आम बीमारियों के लिए अस्पतालों में इलाज कराना और डॉक्टरों के साथ आमने सामने सलाह मशवरा लेना मुश्किल हो गया। जब मरीज डॉक्टर से कंसल्टेशन के लिए कोविड का खतरा मोल लेने के लिए भी तैयार नहीं दिखाई दे रहे, तो सरकार ने टेली कंसल्टेशन के जरिए ऑनलाइन OPD ई-संजीवनी खिदमत पेश की। अब मरीज किसी भी दूर दराज इलाके में अपने घरों से ही वीडियो कॉल के जरिए डॉक्टरों से तिब्बी मशवरा फेस टू फेस हासिल कर सकते हैं। प्लेसेंटा का क्या लिखा है? सबसे पहले ई-संजीवनी OPD.in पर रजिस्ट्रेशन करके टोकन हासिल कर लीजिए। पुराने नुस्खे और हेल्थ रिकॉर्ड्स अपलोड कीजिए। क्लिनिक में अपनी बारी मिलते ही डॉक्टर साहब के साथ वीडियो के जरिए बात करें। हजारों बीमार ऑनलाइन मुफ्त डॉक्टरी सलाह हासिल कर चुके हैं। आप भी ई-संजीवनी.in पर जाकर ये फायदा हासिल कीजिए। नाज़रीन, आप इस वक्त दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर के स्टूडियो से बराह रास्त कंसल्टेशन हासिल कर रहे हैं और इस वक्त हमारे यहाँ स्टूडियो में तशरीफ रखे हुए हैं डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब, जो रिनाउंड
इंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं, यानी नामवर माहिर दर अफराजियात हैं। रियाज साहब, जैसा कि हमने बता दिया, रियाज साहब जी, रियाज साहब जी, हेलो, लाइन पे है ना? जी सर। अस्सलाम वालेकुम, सवाल पूछिए। जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी जी, मुझे डॉक्टर साहब से ये पूछना था कि मैंने 2 साल से मुझे डायबिटिक रहता है जी। मैं हमेशा एवरी मंथ फॉलो कर रहा हूँ कि मुझे पीपी आता है 140 एंड फास्टिंग रहता है 140 एंड पीपी रहता है मुझे 200 नियर अबाउट। मैं मेडिसमॉल कंटिन्यू ले रहा हूँ, जिसकी वजह से मुझे खास फर्क नहीं हो रही है। प्लीज सजेस्ट मी बेस्ट मेडिसिन। हाँ रियाज साहब, बुझू जवाब दे देंगे डॉक्टर साहब। वुचु वन अर्ज कोर सैनिस मुल्कस मज ज्यादा पोस्ट प्रेंडियल हाइपरग्लाइसीमिया शुगर बेमारन गसान। अत अनूखे वजूहत सान बेमारन। 10 वरी ब्रोट बाकी बेमारन हंद खुद गसान शुगर। सपोज अमरीकस मज करो कंपेयर या हिंदुस्तानस मज, तो सान बेमारन 10 वरी ब्रोट शुगर गसान। बेन कार्बोहाइड्रेट इंटेक ज्यादा, राइस ज्यादा। तुम वो अमिस पेशेंटस फाकई शुगर 140 खेत गोस आसन 160 तान। तो आम तौर वनान ये 55 हर आसि शुगर खेत फाकई खत, तथ वनान पोस्ट प्रेंडियल हाइपरग्लाइसीमिया। अत टारगेट करने खतर कह दवा आसान, खास कर तथ मज वोग्लिबोस या अकारबोस, सह दिवान मेटफॉर्मिनस सत। तम सह शुगर दवा यह खेवान मेटफॉर्मिन, अगर यह अत रलावे वोग्लिबोस दवा मेटसमॉल खेवान, यह मेटसमॉल वी खेत, तो सह खे सुबह शाम। तम सह इंशाल्लाह यह पोस्ट प्रेंडियल यानी खेन पत शुगर ठीक। तो तह पत वुन अत यह कह काल पत रेत खन बे कि फाकई गोस रोजन अमिस 120 बोन, तो खेत गोस रोजन 160 बोन। जी रियाज साहब, आपको जवाब मिल गया। शिमला से एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त लाइन पे मौजूद है। जी आदाब जी, आप तक हमारी आवाज पहुंच रही है? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। हाँ, नाम बताइए अपना। रैना साहब बात करें। रैना फ्रॉम शिमला, रैना कॉलिंग फ्रॉम शिमला। जी जी जी, रैना साहब बताइए, वेलकम इन आवर प्रोग्राम। थैंक यू सो मच सर। आई हैव अ सिंपल क्वेरी। यस। हाँ सर, आ रही है। थोड़ा नेटवर्क का इशू जरूर है, बट आई एम एबल टू नो हियर यू। हाँ प्लीज, आप बताइए। Sir, I have one simple question. Good evening, sir. Thank you so much for giving me this opportunity to interact. Actually, my wife had her first dose of, injection Covishield on 23rd of March, and on 8th April she was detected, corona positive, and she recovered by, 17th of April she recovered. Okay. I have one question. When can she have her second dose of Covishield? Is there some gap to be maintained between the last day of, quarantine and the second dose? That is my simple question. First dose she had on 23rd of March. Okay, then 8th April. She got positive. On 8th April she was detected COVID positive. Okay, COVID positive. Then on 17th April, she was declared negative. Yeah, negative was on 10. We again had her test on 17th of April. She was diagnosed negative, corona negative. हाँ प्लीज डॉक्टर साहब। हाँ, इस सिलसिले में काफ़ी गाइडलाइंस चेंज हो गई हैं। डिपेंड, आपने देखा होगा मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर की, तो इस प्रेजेंटली एज टू द बेस्ट ऑफ माई नॉलेज उन्होंने 3 मंथ्स का गैप रखा है। यस, आफ्टर सो आप 3 महीने के बाद उनको वैक्सीनेशन कर सकते हैं। बिल्कुल, क्योंकि देखिए रैना साहब, एक बात हम आपको कहना चाहेंगे, ये जो गाइडलाइंस चेंज होती जा रही है, अगर कोई पेशेंट पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव होने के बाद उसके जब वो नेगेटिव होता है, नेगेटिव होने के बाद बाज़ाब्ता उसमें ऑलरेडी जो एंटीबॉडीज हैं वो मौजूद होती है, तब उसको तुरंत बाद में वो इंजेक्शन लगाने की, दूसरा डोज लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये कारण है, ये रीज़न है कि एक गाइडलाइन वहाँ से आई है जो डॉक्टर साहब ने आपको बता दिया, आफ्टर 3 मंथ्स जो है आप उनको सेकंड डोज दे सकते हैं। डॉक्टर साहब, बहुत सारे क्वेरीज हैं आज के इस प्रोग्राम में। एक चीज़ मैं जो म्यूकरमाइकोसिस के हवाले से बताना चाहता था, आपको शेयर करना चाहता था। 2007 में मैं पीजीआई चंडीगढ़ में था, जब मैं डीएम की तालीम हासिल कर रहा था जी। तो मैंने 45-50 पेशेंट जो म्यूकरमाइकोसिस के हमने 10 साल में जमा किए थे वहाँ, वो एंडोक्राइन सोसाइटी ऑफ इंडिया की एक कॉन्फ्रेंस में प्रेजेंट किए, तो हमने देखा कि ज़्यादा ये उन पेशेंट्स को हुआ था जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज थे, जो ट्रांसप्लांट पेशेंट थे, या लिवर डिजीज पेशेंट थे, किडनी डिजीज पेशेंट थे, या जिनको डायलिसिस चल रही थी, और इनमें जो ज़्यादा वो मैनुअल लेबरर्स थे।
تو ایسا ہے کہ اگر آپ کا مریض ڈائبٹک ہے, انکنٹرول شوگر ہے, اور آپ اس کو امیونو سپریسنٹس دے رہے ہیں جیسے ٹوکلیزمیب آج کل بڑا چل رہا ہے, تو اور ساتھ میں اس کو شوگر بھی انکنٹرول ہے, کافی ہائی ہے, تو اور یہ کارن ہے اس کو, یہ کڈنی فیلئر ہے یا لیور فیلئر ہے, تو ایسے مریضوں کو اگر کوئی یہ سمٹم نیزل سمٹم ہے اس کو نظر انداز نہیں کرنا ہے. اگر ان کو ناک سے خون آ رہا ہے یا فیشل پین ہو رہی ہے یا پرسسٹنٹ ہیڈ ایک ہو رہا ہے تو یہ ریڈ ہیرنگ ہے. ایسے مریضوں کو امیجیٹلی ڈاکٹر کو کنٹیکٹ کر کے دیکھنا چاہیے کہ شاید نیو کارمائکوسس. ہمارے ساتھ کالر اور بھی ہے, مگر یہ ونتو یمن سانن بوزن والن کاشر پٹن تکیاز یس یہ نیو کارمائکوسس ات بلیک فنگس ونان سخ پیو امیک دباؤ ہے ناز کیا تھا ون ہت کیا ون ہت کاشر پہ سمجھائیو نا تک تم بیمار وچھوک ات پی جی مون ات کن مون یہ تمن شوگر بیمارن گژھِ یمن ہائی واریاہ شوگر آسان 400-500 آسہِ یا یمن کڈنی فیلیر آسہِ, لیور فیلیر آسہِ, ڈائلسس آسیکھ چلان یا تمن آسہِ ٹرانسپلانٹ پیشنٹ. یہ چھُنہٕ ضروری ہر کٲنٛسہِ شوگر بیمارس گژھِ بلیک فنگس. بیٚیہِ امہِ علاوٕ اگر پتہٕ أمِس آسہِ کینٛہہ امیونو سپریسنٹ تھیرپی تہِ چلان یِمن پیشنٹن چھُ رِسک, مگر یِمن چھُنہٕ نظر انداز کرٕنۍ سمٹم. اگر نشتہِ کٔرٕن دگ اتھ چھِ وسان خوٗن آو یا اتٮ۪تھ بلیکش کینٛہہ ڈسکلریشن وٕچھِکھ یا ہیڈ ایک کوٚرُن یا فیشل پین کٔرٕن بٕتھِس گٔے ڈسکلریشن یا أچھن گوٚو دُگوش, یِم چھِنہٕ نظر انداز کرٕنۍ کینٛہہ, یِمن چھُ ڈاکٹر صٲبس مشورٕ ہیوٚن. ایک کالر ہمارے ساتھ ذیشان صاحب بسپورہ سے بات کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم ذیشان صاحب. جی ذیشان صاحب ونیو کیا چھو یژھان زانُن حظ؟ اچھا ڈاکٹر صاحب چاہن پرسن. جی آپ کا نام ہم جاننا چاہیں کیونکہ ہم نے ذیشان صاحب کا نام بتا دیا. میں بول رہی ہوں. جی مجھے ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا کہ میرے فادر کافی ٹائم سے ڈائبٹک ہے جی, اور ان کو ڈاکٹر صاحب نے پرسکرائب کی ہے میڈیسن گلیمی MV2 جو صبح بھی ایک ٹیبلٹ لیتے ہیں شام کو بھی جی, لیکن اس کے باوجود بھی ان کا ڈائبٹیز انکنٹرولبل ہے, بالکل کنٹرول میں نہیں ہے. ان کو فاسٹنگ ٹیسٹ اراؤنڈ 180-190 آتا ہے اور کھانے کے بعد 300-300 تو ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہاں ذیشان جی جواب سنیے, ڈاکٹر صاحب بتائیں. بیٹا آپ بتائیں گی کتنے سالوں سے مریض کو شوگر ہے؟ کافی سالوں سے. اچھا 10 سال سے زیادہ ہے؟ 6-7 سال ہوئے. 6 سال سے. اچھا ان کا وزن کتنا ہے؟ ویٹ مجھے ایسے تو نہیں معلوم. ہلکا وزن ہے کہ اوور ویٹ ہے؟ ایسا ہے جو مریض ڈائبٹک پیشنٹ ہے 8 سال کے بعد یا 10 سال کے بعد جو ڈائبٹک پیشنٹ ہے ان کو پروگریسو بیٹا سیل ڈیتھ ہو جاتی ہے, جس کو ہم کہتے ہیں کہ بیٹا سیل ڈیتھ, جو پینکریاز میں سے جو لبلبے میں سے جو سیلز ہیں جو انسولین نکالتی ہیں, تو ان میں پھر دوائیاں کام نہیں کرتی ہیں. اس کو ہم ڈرگ فیلئر یا سلفونیل یوریا فیلئر یا جو اینٹی ڈائبٹک ڈرگ فیلئر کہتے ہیں. ایسے مریضوں کو پھر انسولین کی ضرورت پڑتی ہے. تو اٹس لائک فلاگنگ اے ڈیڈ ہارس. تو جب تک بہت سارے پیشنٹ بولتے ہیں مے گۄڈٕ کھٮ۪وان 1 پِل مے گژھان کنٹرول, وۄنۍ کھٮ۪وان 2 پتہٕ گوٚم ٹھیٖک, پتہٕ کھٮ۪م 3 پتہٕ کھٮ۪م 4, آز چھُس بہٕ کھٮ۪وان 5 پِل تہِ مگر مےٚ چھُنہٕ شُگر گژھان کنٹرولٕے. بہٕ یُتھ پرہیز چھُس کران, پرہیز چھُس اصل کران, سُہ چھُنہٕ پرابلم پیشنٹ سٕنٛز کینٛہہ, سۄ چھنہٕ پرابلم دوا سٕنٛز کینٛہہ, سۄ چھِ پرابلم کہ أمِس چھُ نیچرل ہسٹری آف ڈائبٹیز یۄس چھِ سُہ چھُ اٹ کازز پروگریسو بیٹا سیل ڈیتھ. جی دیٹ مینز بائی ییٚلہِ شُگر چھُ گژھان ڈائگنوز أکِس بیمارس, سپوز مےٚ گوٚو یا ییٚتٮ۪تھ گوٚو کٲنٛسہِ پیشنٹ 50% سیلہٕ چھِ آسان تمہِ ساتہٕ ختم گٔمژٕ ییٚلہِ انسانس ڈائگنوز چھُ گژھان شُگر. پتہٕ ییٚلہِ 10 شُگر گوس ڈائگنوز تمہِ پتہٕ گٔے 8 ؤری 10 ؤری, سُہ چھُ سٹیج ییٚلہِ أمِس انسولینٕچ ضروٗرت چھِ. سٲنٮ۪ن بیمارن چھِ پرابلم, أسۍ چھِ کران تمہِ ساتہٕ انسولین سٹارٹ ییٚمہِ ساتہٕ أمِس کڈنی فیلیر چھُ آسان گوٚمُت, أچھن چھُ آسان ہیمریج گوٚمُت, کھۄر چھُ پیوان ژٹُن. صحیح وقتس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ سون بیمار علاج تمہِ ساتہٕ انسولین سٹارٹ کران کینٛہہ. اتھ منٛز چھُ بیاکھ اکھ وجہ تہِ, تتھ چھِ ونان أسۍ فزیشن انرشیا. اکھ انرشیا گوٚو پیشنٹ انرشیا, پیشنٹ چھُنہٕ ماننہٕ خٲطرٕ تیار, أمِس چھُ نیٖڈل فوبیا گژھان, انجکشن فوبیا گژھان. بیاکھ گوٚو ڈاکٹر انرشیا تہِ, سُہ چھُ دپان ولا أمِس ما گژھِ لو شُگر, پتہٕ گژھِ پرابلم کھیٚیِن دواہٕے تام. جی ہاں ڈاکٹر صاحب, یہ انسولین پہ ہم بالکل تفصیل میں بات کرنا چاہیں گے, ایک بریک کے لیے رکتے ہیں. پڑھتا ہے کھیلتا ہے جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر راتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے
अमूल दूध पीता है इंडिया। नाजरीन, आप देख रहे हैं इस वक्त प्रोग्राम डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19। डॉक्टर साहब, हमारे साथ बहुत सारे कॉलर्स लाइन पे मौजूद हैं, लेकिन बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं कि जो अभी डिस्कस नहीं हो पा रहे हैं। हसीना जी एक कॉलर है। इससे पहले हसीना जी तो रिश्ता भी था कि कत कर गो डॉक्टर साहब सीधे ये बताइए डॉक्टर साहब कि ये जो हम पेशेंट्स हैं जो रिकवर हो जाते हैं, वारियों कॉलरों करे ओतर पे कत है अस गई रिकवर अहन ठीक डायबिटिक तह मगर वह क्या दलील वन जंगन दाग, वन नरन दाग, वन पकती हेकान, वन गई वो प्रॉब्लम हेमथी न मुझे डॉक्टर साहब एक बात बताइए, इसका न्यूरोपैथी से कोई ताल्लुक है? यानी बुझ डॉक्टर साहब प्रसा कि रगन सत मा वाट अत क्या तमिश मा क्या प्रॉब्लम बुझू जवाब क्या वन डॉक्टर साहब अत वन कोविड जो किस्म गो शॉर्ट कोविड ब्या गो लॉन्ग कोविड। शॉर्ट कोविड गो आम सारे बेमारन गसान 4 हफ्तन मन ठीक जी। तम पे लॉन्ग कोविड। लॉन्ग कोविड जो किस्म पोस्ट एक्यूट कोविड 12 हफ्तन तान ठीक गसान। तम पे गो लॉन्ग कोविड वन वुन क्या पतम वरियो पे पता क्या इट्स लाइक वर्क इन प्रोग्रेस। दो खो दो नो नो नेरान दो खो दो नई नई चीज पता गसान क्या यह सारे खतर नो डॉक्टरन खतर त रिसर्चरन खतर बेमारन खतर। सो इट्स लाइक वर्क इन प्रोग्रेस। तो लॉन्ग कोविड सिंड्रोम यह गसान यह आफ्टर 3 months तान रोजान ये सिम्टम्स 2 हफ्ते पत्ते यमन गसान न्यूरोसाइकेट्रिक सिम्टम्स यमन गसान मस्कुलोस्केलेटल सिम्टम्स। तो वारिया पेशेंट वन गोडनेथी सारे खुद इम्पार्टेंट तथ वन लॉन्ग कोविड यह फैटिग सिंड्रोम एक्सट्रीम थकावट यह बासान थकावट। तम पे अड़न बासान शांश, अड़न रोजान कल दौद, अड़न नरन जंगन दाग बासान, अड़न जोड़न दाग बासान, अड़न माजस दाग बासान। बिफोर लेबलिंग यमन हसा बदल कह दौद यमन पेवान कर इलेक्ट्रोलाइट्स, थायराइड टेस्ट, विटामिन डी टेस्ट। तम पे वुचन यमन यह न्यूरोसाइकेट्रिक सिंड्रोम या न्यूरोमस्कुलर सिंड्रोम या इत वो मायोपैथी तकान गि। तो अत खतर पे डॉक्टरस पेवान गसन। मगर यह एंटिटी वन वार वार वुचान वारिया केस यमन लॉन्ग कोविड या लॉन्ग हॉलर वनान लॉन्ग कोविड सिंड्रोम यह रोजान 3 रेत पत्ते। हसीना जी ऐसे लाइन पे मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जी। हसीना जी क्या यहां जान कत पे कत करान? चंदपोरा हरवन पे वन क्या यहां डॉक्टर साहब नश जान करू कत डॉक्टर साहब सत? डॉक्टर मे 35 एज मगर मे शुगर नो कोई प्रॉब्लम है, न वेट है हाई न कुछ भी नहीं है। मगर ये आलू जब मैं खाती हूँ यूरिन ज्यादा आता है, मैं अवॉइड ही करती हूँ। मगर ये क्यों होता है मुझे? क्या दपान पेशाब ज्यादा वजन न ज्यादा क्या बाकी प्रॉब्लम न 35 वरी शुगर क्या वजह अगर शुगर क्या गोडनेथ वुचन लोकल वजूहत मा जेनेटल यूरिनरी इन्फेक्शन मा तथ खतर लेडी डॉक्टर चेकअप करना। दोम पे चास अगर करान पेशाब कतर मा चलान नीर तथ वन स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस सो हे सानि हिसाब ब्याक दौद तथ वन डायबिटीज इंसिपिडस। तथ मन शुगर क्या मगर किडनी ज्यादा फंक्शन करान तिमन एंटी डायबिटिक हार्मोन कमी डायल्यूट यूरिन तिमन पास गसान मिनट पत मिनट। सो यन बेमार वनान अगर तुम 5 लीटर अलाव यूरिन करो 24 घंटन मज तेल पॉलीयूरिया या डायबिटीज इंसिपिडस तथ पे इवेलुएशन कर। मगर तम ब्रो बेहतर अमिस मरीजस यह कर कि वुचन यूरिन इन्फेक्शन मा गायनी इन्फेक्शन मा स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस मा अगर यम चीज क्या तेल इवेलुएट कर डायबिटीज इंसिपिडस खतर। जी हाँ डॉक्टर साहब यह वन तो जन बेमार क्योंकि मुद्दा वक्त रूद कम यह वन तो जन डायबिटिक बेमार जन तो इंसुलिनस मुतल कत करो इंसुलिन यह वहम यू बासान ये गोड ना कोविड वहम स्टार्टस
پتہ مطلب بچہ اوس نہٕ گژھان مٲلِس نِش مول اوس نہٕ بچس نِش گژھان بڑٕ اوس تِمن دۄہن یہِ یِتھے کٔنۍ یُس زن یہِ انسولین چھُ حظ انسولین چھِ اوایڈ یِوان کرنہٕ یہِ ؤنۍتو کہِ یِم زن مطلب اَسہِ ہوم آیسولیشنس منٛز بٮ۪مار چھِ حظ کینٛہہ تِمن چھُ یِوان یِمن زن ڈایبٹیٖز کنٹرول کرنہٕ خٲطرٕ دوا ٹیبلِٹ دِنہٕ حظ تِم چھِ اورلی نِوان حظ ٲسہٕ کِنۍ کھٮ۪وان حظ اگر تۄہہِ نِش تہِ کُنہِ ساتہٕ پیشنٹ کانٛہہ یِوان چھُ حظ ہسپتالس منٛز کوماربِڈ کانٛہہ چھُ آسان تُہۍ چھُو پریفر کران تُہۍ چھُو تٔمِس سوِچ ٹُو دِس کران حظ یعنی آپ اس کو انسولین دے دیتے ہیں یہ ؤنۍتو یِم ما ہٮ۪کن ضروٗری چھا یِمن کہِ گرن منٛز یِم دِہن انسولین اگر ضروٗرت کُنہِ جایہِ پیٚیہِ حظ کہِ تتٮ۪ن واتہِ أمِس راحت زیادٕ أمِس بٮ۪مارس وٕچھ حظ کانٛہہ تہِ کووِڈ پیشنٹ ییٚمِس شُگر چھُ اگر تٔمِس 2 ہَتہِ ہیوٚر شُگر چھُ چاہے سُہ گرِ چھُ چاہے سُہ ہسپتالس منٛز چھُ چاہے سُہ آی سی یوٗ یس منٛز چھُ تٔمِس چھِ انسولینٕچ ضروٗرت گویا 2 ہَتہِ ہیوٚر رینڈم شُگر چھُنہٕ کانٛہہ کمپرومایز چاہے پیشنٹس مایلڈ کووِڈ چھُ ماڈریٹ کووِڈ چھُ سیویر کووِڈ چھُ یا آی سی یوٗ پیشنٹ چھُ اگر پیشنٹس 170 بۄن چھُ رینڈم شُگر بیٚیہِ چھُ مایلڈ کووِڈ خاص پرابلم چھنہٕ کینٛہہ گرِ چھُ سُہ ہیٚکہِ کھٮ۪تھ دوا شُگرٕکۍ دوا ڈاکٹر سٕنٛدِ نگرٲنی منٛز. جی جی ایک کالر ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ موجود ہیں. السلام علیکم, کہاں سے بات کر رہے ہیں, اپنا نام بتائیں. جی ونیو حظ, کہاں سے بات کر رہے ہیں, اپنا نام بتائیں. ہلو جی ونیو حظ, ناو ؤنِو پنُن تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو کتھ کران. بہٕ حظ چھُس مسروٗر کرن نگرٕ پٮ۪ٹھ. ہاں فرمٲیِو کیٛاہ چھُو یژھان ڈاکٹر صٲبس نِش زانُن حظ. مےٚ حظ چھُ گژھان کووِڈ پتہٕ مےٚ آو نگیٹِو مگر مےٚ چھُ ییٚتہِ حظ باسان ہارٹس منٛز بہٕ چھُس بیٚہوان مےٚ چھِ پلپِٹیشن گژھان, مےٚ چھِ فہان ہیوٗن مگر مےٚ چھُ باسان مےٚ چھِ گیس تہِ گژھان, ہُتہِ چھِ مےٚ یڈ تہِ روزان دٔرۍ ییٚلہِ مےٚ یِم گیس چھِ گژھان آوُٹن تہٕ بہٕ چھُس پتہٕ گژھان ریلیٖفن. مےٚ ما چھِ ہارٹُک کانٛہہ مسلہٕ اتھ منٛز, بہٕ ما کرناو ہارٹس مطلب کانٛہہ ٹیسٹ وغیرہ. تۄہہِ کٔژ رٮ۪تھ گٔیوٕ کووِڈ نیگیٹِو گٔمتِس؟ مےٚ حظ گوٚو لگ بگ 6-7-8 دۄہ. 6-7-8 دۄہ. کینٛہن یِتھ کٔنۍ مےٚ ووٚن کینٛہن پیشنٹن چھُ روزان شانش روزان, چیسٹ پین کران, مگر بہتر چھُ تُہۍ کٔرِو اکھ ہارٹٕچ ریٖل بیٚیہِ ایٖکو کارڈیوگرافی تہٕ تمہِ پتہٕ ہٲیِو کارڈیالجسٹس. ایٖکو کارڈیوگرافی. وۄنۍ مےٚ چھُ تۄہہِ بوٗزوُ پنُن جواب. ڈاکٹر صاحب سبجیکٹ چینج کریں گے کیونکہ وقت ہمارے پاس صرف 1 یا 1.5 منٹ ہے, لیکن ایک ضروری انفارمیشن ہمیں یہ دینی ہے کہ یہ جو تھائرائڈ کے حوالے سے یہ ہے, کیونکہ تھائرائڈ ایک ایسا ہے وہ خاموش مرض ہے. مجھے لگتا ہے اس وقت کووڈ کے چلتے بہت سارے ایسے پیشنٹ اور بہت ساری خواتین ایسی ہے جن کو کووڈ, کیونکہ اس میں یہ چیز ہے کہ علامات آپ نے دیکھی, تھکاوٹ بھی ہر ایک کو ہے, کمزوری بھی ہے, جسم کی سوجن بھی ہے, وزن بھی بڑھ گیا ہے, دل کی دھڑکن جیسے ابھی بتا رہے تھے ویسا بھی ہے, اچھا سکن پرابلمز ہے, بالوں کا گرنا ہے یا بھوک وغیرہ ہے. تو تھوڑا سا مختصراً یہ بتائیے آپ کنکلوژن میں کہ تھائرائڈ سے کیسے بچ سکتے ہیں. دیکھیے جو اس وقت بفور بہٕ کر تھایرایڈس متعلق کتھ, یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ووٚنوٕ وٕنکٮ۪نس چھُ أسۍ پینڈیمِک چھُنہٕ اَسہِ خٲلی کووِڈُکٕے یوت کینٛہہ, اَسہِ چھُ پینڈیمِک ڈایبٹیٖزُک تہِ. اَتھ چھُ یہِ چھُ کنکرنٹ یا اِکوٹہٕ دۄنوَے یِم پینڈیمِک, شُگرُک تہِ تہٕ کووِڈُک تہِ. اَتھ چھِ وَنان أسۍ سِنڈیمِک. تہٕ أسۍ چھِ کران اللہ تعالیٰ ہس دُعا کہِ أسۍ گژھو جل اَمہِ منٛز آزاد, کیٛازِ لاک ڈاونہٕ سۭتۍ سیڈنٹری لایف سٹایل سۭتۍ آن لاین کٲم زیادٕ کرنہٕ سۭتۍ باقٕے چیٖز یِم سیڈنٹری لایف سٹایل تہٕ اِنیکٹِوٹی سۭتۍ بڑیو زیادٕ شُگر. اسی میں میسیج اپنا تو یِہوے شُگر تہٕ کووِڈ چھُ وٕنکٮ۪نس اکھ, یہِ چھُ اکھ سِنڈیمِک. جی تہٕ یہِ سِنڈیمِک چھُ بریک کرُن. اگر کٲنٛسہِ کووِڈ گوٚو تٔمِس چھُ پتہٕ لایف سٹایل گرِ چینج کرُن, تٔمِس چھُنہٕ سیڈنٹری روزُن کینٛہہ, لایف سٹایل چھُ چینج کرُن. تھایرایڈس متعلق تۄہہِ ووٚنوٕ تُہۍ چھِو وَنان پریگننسی تہٕ تھایرایڈس پریگننسی منٛز چھُ آمُت وٕچھنہٕ کہِ ٹارگیٹ تھایرایڈ گژھِ روزُن 2 بۄن. اگر کانٛہہ پیشنٹ پریگننٹ آسہِ تہٕ تھایرایڈ آسہِ اَمہِ ہیوٚر تٔمِس چھُ تھایرایڈ دوا کھیوٚن. ڈاکٹر محمد حیات بٹ صاحب, آپ کے ساتھ بہت ہی اچھی نشست رہی ہے, بہت ہی امپورٹنٹ جانکاری آپ نے آج ہمارے ناظرین کو دے دی. آپ کا بہت بہت شکریہ. پھر کبھی موقع ملا پھر آپ کو دعوت دیں گے یہاں پہ دوردرشن کیندر کے اسٹوڈیو میں انشاءاللہ. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ کو چلتے چلتے بتانا چاہیں گے کہ کل یہاں ہمارے دوردرشن کیندر کے اسٹوڈیو میں ڈاکٹر سمینہ سلطانہ صاحبہ جو نامور ماہر امراض خواتین ہیں وہ موجود رہیں گی اور آپ کے سوالات کا جواب دیں گی. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اللہ حافظ و ناصر.